أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام سننے اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک ٹرو وائس چینل. عکس محبوب کا جس دل میں اتر جاتا ہے، دل وہ پھر صورت آئینہ نکھر جاتا ہے. سچے دل سے جو کوئی مٹھی میں اپنی لے کر آئے پتھر بھی، تو وہ لے کر گوہر جاتا ہے. اس کی نصرت کو فرشتے بھی اتر آتے ہیں، اس کی نصرت کو فرشتے بھی اتر آتے ہیں. عشق سرکار میں جو حد سے گزر جاتا ہے، نعرہ سرکار کی الفت میں لگاؤں جب بھی، نعرہ سرکار کی الفت میں لگاؤں جب بھی، عطر سا جیسے فضاؤں میں بکھر جاتا ہے. دو جہانوں میں مقدر کا سکندر وہ ہے، دو جہانوں میں مقدر کا سکندر وہ ہے. حرمت شان محمد پہ جو مر جاتا ہے، عکس محبوب کا جس دل میں اتر جاتا ہے، دل وہ پھر صورت آئینہ نکھر جاتا ہے. دوستو، مزید اسلامک ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یہ چینل ضرور سبسکرائب کیجئے، اور سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن پہ ضرور کلک کیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. خدا پاک آپ کا حافظ و نگہبان. والسلام.